बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अब ख़बर ये आ रही है कि नवाज़ शरीफ और इमरान खान पाई पाई, और नवाज़ शरीफ साहब को भी पता चल गया कि उनके साथ असल मामला किसने किया, किसने उनकी हुकूमत का तख्ता उल्टा, किसने उनके खिलाफ सारी साजिशें तैयार की। और इमरान खान साहब तो बेचारे बेबस थे, और इमरान खान साहब को भी पता चल गया कि ये तो बड़े नेक पाक हैं, नवाज शरीफ बहुत अच्छा आदमी है। और जो कुछ उनके बारे में मुझे कहानियाँ सुनाई जाती थी वो तो बाजवा साहब सुना रहे थे सारी की सारी कहानियाँ, और बड़ा जनाब गलत हो गया, मेरे से बड़े जुल्म करवाए गए, बल्कि मैंने तो जुल्म किए ही नहीं, असल में तो ये मेरे खाते में डाले गए। तो लिहाजा जो बेनकाब हो गए हैं कुछ दोस्त, तो फिर उस बेनकाबी के बाद अब दोनों भाइयों ने फैसला किया कि हमें मिलके चलना। ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और कहा जा रहा है कि जी कि नवाज शरीफ साहब ने इसहाक डार साहब, जो इस वक्त पाकिस्तान में उनके एक तरह से नुमाइंदा हैं, उन्होंने भेजा था सदर ममलिकत से मुलाकात करने, और फिर वहाँ पर बैठ के बातचीत ये की गई कि जी कि देखें कि हमारे दोनों के साथ बड़ा हाथ हुआ है, और ये पॉलिटिकल फोर्सेस को जो लड़वाते हैं, जर्नैल लड़वाते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, वेरी गुड। तो फिर अब क्या करें, अब हमें आगे चलना है और हमें रास्ता तलाश करना है, किस तरह करना है। हमें दो तीन काम बड़े अहम करने पड़ेंगे। क्या? एक कि जी के हमें जो वो है ना, क्या उसको कहते हैं, जल्द इंतखाबात के रास्ते में जो हाइल रुकावटें हैं, कानूनी जो हिचेज़ हैं, उनको दूर करना है। मिसाल के तौर पर हमें जो है वो इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स करने हैं, इंतखाबी इस्लाहात करनी है, हमें दीगर अहम कानून साजियाँ करनी हैं, कुछ हैं जो अड़ौड़ियाँ, उनको दूर करना है। यहाँ पे एक सीन ख़त्म होता है। दूसरा सीन शुरू होता है कि जनरल आसिम मुनीर साहब की जान को ख़तरा है, और इतना ख़तरा है कि उन्होंने पहले 5 दिसंबर को दौरा करना था ISA के हेडक्वार्टर्स का, वो दौरा उन्होंने मुलतवी कर दिया है गैर मुइना मुद्दत तक के लिए। और जो जनरल बाजवा की बाकियात हैं, जब तक उनका सफाया नहीं होगा तब तक जो जनरल आसिम मुनीर साहब हैं वो ISA के हेडक्वार्टर का दौरा नहीं करेंगे। और जब तक फिर वो दौरा नहीं, ये दौरा बड़ा अहम होता है किसी भी आर्मी चीफ का, जो ISA के हेडक्वार्टर का, क्योंकि ISI ही तो पाकिस्तान के अंदर और बाहर मामला देख रही होती है, एजेंसियों की तो असल में हुकूमत होती है। ये सीन भी यहाँ पे बंद करते हैं, और फिर आ जाते हैं हम इमरान खान साहब के घर दोजमान पार्क, जहाँ पर वो सहाफ़ियों से मुलाकात करते हैं और यूट्यूबर्स, लाहौर के यूट्यूबर से मुलाकात करते हैं, और उस मुलाकात में वो तज़हीक वाला रवैया अख्तियार करते हैं, बैक वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के मुतालिक, और हाफिज़ कह के वो इनका जिक्र करते हैं, आसिम मुनीर साहब का एक। और फिर वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि जी के अगर आसिम मुनीर साहब ने पॉलिसी टू की पिछले आर्मी चीफ की, तो फिर जो है उनको मतलब ये जेब नहीं देता है, मुल्क नहीं चल सकता, उनको भी नहीं चलना चाहिए, बड़े मामलात गड़बड़ हैं, इस तरह करके हो नहीं सकता। बड़ी उन्होंने बातें की, और उन्होंने कहा कि जी के ये न्यूट्रल अगर हो जाते हैं, अल्लाह करे कि वो कहते हैं कि न्यूट्रल है तो न्यूट्रल हो जाते हैं, हो रहे, और फिर इंतखाबात वो करवा देते हैं। अगर न्यूट्रल हैं तो फिर वो इंतखाबात की काल दें। उनकी न्यूट्रलिटी का हमें, या उनकी गैर जानिबदारी का हमें पता तब चलेगा कि जब वो इंतखाबात की काल देते हैं। तो सर तीनों को, अगर ख़बरों को, ये जो एक ख़बर तो वो है जो बयान करने वाले आपके सामने मौजूद है कि मुलाकात हुई, कोई हवाई बात नहीं हुई, उस मुलाकात में जो गुफ्तगू की वो आपके सामने आ गई आसिम मुनीर साहब के हवाले से, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से। लेकिन ये जो दो है, जो एक और ख़बर आई है कि जी के नवाज शरीफ और इमरान खान पाई पाई, ये सर ये ख़बर और आसिम मुनीर साहब की जान को ख़तरा है, ISA के हेडक्वार्टर का वो दौरा नहीं कर रहे, ये सारी ख़बरें जो हैं ये अफवाहें हैं। और अफवाहें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया ग्रुप और इनके जो एक्टिविस्ट हैं, जो इनके हाशिया बरदार हैं, इनमें से कुछ वो सहाफ़ी हैं जो इमरान खान साहब के गीत गाया करते थे और गीत गा रहे हैं। ये वो सहाफ़ी हैं जिन्होंने अपना मुस्तकबिल जो है वो पाकिस्तान की फ़ौज के साथ तो जोड़ा जो था वो सो था, अब उन्होंने अपना, या माजी करीब में, यानी यही को 2-3 महीने पहले तक उन्होंने अपना मुस्तकबिल जनरल फैज़ हमीद साहब के साथ जोड़ के रखा हुआ था। और वो जहाँ पर एक तरफ इल्ज़ाम आयद होता है कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो तैपटास किया करते थे कि इधर की लड़ाई इधर, उधर की लड़ाई इधर, ये किया करते थे। ये मतलब उस लड़ाई में जो कह लें कि जो
زیادہ جو اس کو جو رنگ دے رہے تھے یا اس کو زیادہ جو بڑھا چڑھا کے پیش کر رہے تھے یا پھر اس سے جو فائدہ اٹھا رہے تھے وہ یہی لوگ تھے۔ ان میں سے ایک ہمارے دوست ہیں صابر شاکر صاحب، انہوں نے ایک ولاگ کیا ہے اور اس ولاگ میں انہوں نے کہا جی کہ اصل میں تو یہ پہلے بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جنرل فیض اور جنرل قمر جاوید باجوہ سے پہلے یہ پاکستان آرمی کے لائل ہوا کرتے تھے، آرمی کے گیٹ نمبر 4 کے، جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ اور ویسے بائی دا وے یہ میں آپ کو خبر سنا رہا ہوں کہ جو فوج نے اب جو نئی پالیسی ترتیب دی ہے اس میں، یا جو خود کو پاکستان کی سیاست سے جو علیحدہ کیا ہے، اس میں آئی ایس پی آر کے کھاتے میں جو کھانچے لگے ہوئے تھے پاکستان کے بڑے بڑے جرنلسٹوں کے، وہ سارے کے سارے کھانچے بند کر دیے گئے ہیں، ان کی دیہڑیاں بند ہو گئی ہیں، ان کے لفافے رک گئے ہیں، ان کو مختلف ہیلے بہانوں سے مختلف مدات میں سے جو پیسے ملتے تھے، لفافے ملتے تھے، وہ بند ہو گئے ہیں، اور یہ لیگلائز کر کے دیتے تھے کہ فلاں، کیونکہ آئی ایس پی آر تو اب ماشاءاللہ جناب وہ ان کا وہ میڈیا ہاؤس ہے پورے کا پورا، وہاں پہ فلمیں بھی بنتی ہیں، ڈرامے بھی بنتے ہیں، میوزک گانے ریلیز ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہوتا ہے، اتنا وہاں پر وہ جس کو کہتے ہیں نا اپرچونٹیز ہیں کہ کسی کو بھی وہ نوازنا چاہیں وہ یوں کر کے نواز دیتے ہیں۔ ڈاکومنٹری بنا دیجی، فلم بنا دیجی، سائر بگا صاحب سے گانا سنوا لیا جی، گانا کسی اس طرح کر کے جو تھے وہ کھانچے تھے، وہ سارے کے سارے عاصم منیر صاحب نے یا جو پاکستان کی فوج نے ایک بہت زیادہ کہتے ہیں نا برین سٹارمنگ کی تھی، غور و خوض کیا تھا کہ اب ہم نے پاکستان کی سیاست سے علیحدہ ہونا ہے۔ جب یہ فیصلے ہوئے تھے تو اسی فیصلے کی جو کہہ لیں کہ یہ اثرات ہیں کہ آئی ایس پی آر نے اپنے دروازوں پر تالے لگا دیے ان صحافیوں کے لیے۔ یہ جو صحافی کل تک بیٹھ کے پاکستان کی فوج کی ترجمانی کیا کرتے تھے اور پروپیگنڈا کیا کرتے تھے، تو یہ سارے کے سارے بے روزگار ہو گئے ہیں سادہ الفاظ میں۔ تو جب یہ روزگار کے اوپر تھے تو تب جو تھے ان کی لائلٹی بیسیکلی پاکستان کی فوج کے ساتھ تھی ایک طرح سے، لیکن ثابت ہوا ہے کہ کوئی لائلٹی وغیرہ نہیں تھی ان کی۔ اب یہ پاکستان کی فوج کے بارے میں جو گفتگو کر رہے ہیں، فرماتے کیا ہیں؟ فرما یہ رہے ہیں کہ جی پچھلے 6 سال تو ایک فسطائیت کا دور تھا، جو عمران خان صاحب فرما رہے ہیں۔ اصل میں تو باجوہ صاحب جو تھے وہ ہائیبرڈ حکومت، ہائیبرڈ ڈیموکریسی انہوں نے نافذ کی ہوئی تھی، کسی کو پکڑتے تھے کسی سیاستدان کو، اور سیاستدان 6 سالوں میں جیلوں میں رہے، کیڑا سارے کے سارے اپوزیشن کے۔ یہ جھوٹ ہے کہ عمران خان صاحب کا اس میں عمل دخل نہیں تھا۔ میں اس کی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب خود کہتے ہیں، فواد چوہدری صاحب خود کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب عثمان بزدار کی جگہ کے اوپر علیم خان صاحب کو جو ہے وہ چیف منسٹر بنانا چاہتے تھے، تو چیف منسٹر تو جیل میں تھا۔ اگر باجوہ صاحب پاکستان کا طاقتور ترین آدمی اگر ایک شخص کو وزیر اعلیٰ بنانا چاہتا ہے تو وہ تو جیل میں پھر کس طرح بند ہو سکتا ہے؟ اور پھر مطلب کہ وہ کون سا کوئی ایک نام لے رہے ہیں، ایک ووکل پولیٹیکل لیڈر جو ہو، کیا کہتے ہیں، ووکل ہی کہنا چاہیے، اور بڑا جس سے عمران خان صاحب کی جان جاتی ہو، وہ اس نے جیل کی وہاں نہ کھائی ہو، مریم بی بی، نواز شریف، حمزہ، شہباز شریف، وہ خواجہ برادران ہمارے جو ہیں خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق، اور وہ ہمارے جو بے ضرر سے ہیں اپنے شیخ روحیل اصغر صاحب، ان کو بھی نیب کے چکر۔ تو لیکن گورنمنٹ کی طرف سے ظاہر ہے کہ وہ کرپشن تو پھر بڑی تھی نا، باجوہ صاحب فائلیں لا کے دکھاتے تھے۔ ایک بندہ جیل میں گیا، ایک ہی تقریباً، ایک اور بھی گیا تھا، وہ خیر وہ اس کا وہ قابل ذکر ہی نہیں ہے، وہ بھی صرف عمران خان صاحب کی نفرت میں گیا تھا۔ تو وہ کون گیا تھا؟ علیم خان۔ اور کیوں گیا تھا؟ علیم خان صاحب نے جب دیکھا، وہ ڈی جی کو بتا رہے تھے کہ میں اس کے کونے بیٹھا تھا، خبر چلی کہ عثمان بزدار وزیر اعلیٰ ہوں گے، تو میں نے کہا یار ہوں تو میں جانتے ہوں تو ٹھاڑا کام پورا ہو گیا۔ تو وہ کون تھا؟ وہ باجوہ صاحب نہیں تھے، وہ عمران خان صاحب تھے جو کھلا رہے تھے سب کو۔ اور کیوں کھلا رہے تھے؟ کہ وہ علیم خان کا اور یہ مطلب علیم خان اور ترین صاحب یہ آپس میں وہ یوں کر کے ہیں، اور میرے خلاف تو جناب پنجاب میں محاذ کھڑا ہو جائے گا، پنجاب کی حکومت انڈیپینڈنٹ ہو جائے گی، حکومت تو میں نے کرنی ہے۔ عثمان بزدار کہتے کٹ پتری تھے، صرف پیسہ بنانے کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا، اور عمران خان صاحب کو پتا تھا، اور وہ بیٹھ کے آ کے ہر دوسرے دن کہ جی آپ کو تو پتہ کہ وہ اتنا آپ کام کرتے ہیں، آپ کا میڈیا سیل بڑا ویک ہے، عثمان آپ تو بہت کام کرتے ہیں، یہ مجھے پتہ ہے، یہ قوم کو نہیں پتہ، قوم کو بتائیں کہ آپ کتنا کام کرتے ہو۔ وہ کیا کہتے ہیں، کھیت سوا کام، ہمارے دفتر کے باہر وہ گند پڑا رہتا تھا۔ بہرحال وہ یہ پرسنل چیزیں ہو جائیں گی، تو میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں
کہ یہ اب سارے کا سارا فسطائیت کا دور گنا جا رہا ہے، جو گولڈن جس کو پیریڈ کہتے تھے، جنرل باجوہ صاحب کی زیر قیادت پاکستان کی جمہوریت جو ہے وہ ترقی کر رہی ہے، یہ بیانیہ عمران خان صاحب کا تھا اور ان کے حواریوں کا تھا۔ گیت گایا کرتے تھے صابر شاکر صاحب، سامنے بہا کے تینوں شرماواں، اس طرح کے گیت سامنے باجوہ صاحب کو بٹھا کے تو جناب وہ اللہ معاف کرے کہ میں حمد و ثنا کیا کرتے تھے۔ تو آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی باجوہ صاحب کا دور تو اس میں کوئی سیاستدان نہیں بچا، ہر بندے کو، اور ڈبل گیم کرتے تھے کہ پہلے پکڑا پھر چھوڑ دیا، یعنی کہ پکڑا کس نے؟ خان صاحب نے، چھڑوایا میں نے، یہ وہ کر رہے تھے۔ تو یہ باتیں بے نقاب ہو گئی ہیں، اور یہ نواز شریف صاحب کو بھی پتہ چل گیا کہ عمران خان تو بہت بھولا آدمی ہے، اس بیچارے نے تو کچھ نہیں کیا۔ تو نواز شریف صاحب اس بات پر راضی ہیں کہ جناب کے جلد انتخابات کرواجیے، کدو کوئی راضی نہیں ہے، یہ بات لکھ لیں۔ ایک خبر کل چل رہی تھی کہ شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہونے جا رہی ہے پرویز الہی صاحب کے ساتھ، اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ پرویز الہی صاحب جو اڑے کھڑے ہیں، اسمبلیاں نہیں توڑ رہے، تو یہ فائدہ پی ڈی ایم کا ہے۔ پی ڈی ایم جو ہے وہ اندر سے گیم گم ہو رہی ہے، لیکن وہ ملاقات نہیں کر رہے۔ اور کیا نواز شریف اور عمران خان صاحب، یا نواز شریف عمران خان صاحب سے انڈائریکٹ رابطے کریں گے؟ اور خدا کا نام لیں، افواہوں کے اوپر جو ہے وہ سیاست نہیں ہو سکتی۔ اور یہ پروپیگنڈا سیل جو ہیں وہ کتنے کا آپ کو سیاستدان، کامیاب سیاستدان بنا سکتے ہیں، یہ آپ کی 3.5 سالہ کارکردگی میں نظر آ گیا۔ تو ایک تو یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ سر میں نے پتہ کیا ہے، اسحاق ڈار صاحب بات کرنے گئے تھے کہ ہمارے آئی ایم ایف کے ساتھ معاملہ طے پا رہے ہیں، اور جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے جا کے کہا تھا ان کو کہ جب آرمی چیف کے نوٹیفیکیشن سے پہلے کہ عاصم منیر کا نام آنا ہے، اگر آپ نے کوئی اڑونی ڈالی، کوئی ہیچ کھڑی کی، کوئی رکاوٹ کھڑی کی، تو سر بہت پھینٹ پائے گی۔ یہ صدر صاحب کے بارے میں یہ بات کرنا بالحاظ عہدہ بہت بدتمیزی ہے، بہت بد تہذیبی ہے۔ لیکن یہ جو ان سے گفتگو کی گئی تھی وہ یہی کہا گیا تھا، میں نے آپ کو ترجمہ کر کے بتایا۔ انہوں نے کہا جی کہ پھر یہ اچھا نہیں ہوگا، آپ کے لیے مناسب نہیں ہوگا، آپ افورڈ نہیں کر پائیں گے، یہ ان کو الفاظ کہے تھے۔ تو لہٰذا عمران خان صاحب کی محبت کو ایک سائڈ پہ رکھے، یہ ملک اور ادارے کے معاملے ہیں، یہ پھر معافیاں نہیں ملتی ہوتی سر۔ تو ان کو یہ بات سمجھ میں آ گئی تھی۔ تو اسی طرح یہ اب دوبارہ گئے ہیں کہ جس طرح شوکت ترین صاحب نے خط لکھوائے تھے پنجاب سے اور کے پی کے سے کہ جی کہ آئی ایم ایف کے نام کہ ہم پاکستان کو، آپ نے کوئی ڈیل نہیں کرنی پاکستان کے ساتھ، تو یہ تو حکومت، یہ تو وہ ہمارے سیلاب آیا، وہ جو بھی آپ نے بہانے لگائے تھے، یہ پاکستان کے خلاف اگر آپ نے دوبارہ کام کیا تو یہ پاکستان کے خلاف جرم تصور ہوگا۔ یہ اپنی کے پی کے کی گورنمنٹ اور پنجاب کی گورنمنٹ کو برائے مہربانی بذریعہ عمران خان صاحب سمجھا دیں، یا بیسیکلی تو عمران خان صاحب کے نامی پیغام تھا، تو وہ تو یہ پیغام دینے گئے تھے، وہ تڑی کرانے گئے تھے، وہ کہہ رہے ہیں کہ صلح ہو رہی ہے۔ یہ ہے پروپیگنڈا، جھوٹو جھوٹ چتالی۔ یہ میں نے آپ کو خبر دی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب تڑی کرانے گئے تھے صدر صاحب کو کہ خان کو سمجھا دو اور وار نہیں آنی، سمجھ رہے ہو؟ یہ جرم پاکستان کے خلاف تصور ہوگا، کیونکہ پاکستان، میں بار بار کہتا ہوں کہ پاکستان کے خالی خزانے کا جتنا بڑا متاثرہ فریق پاکستان کی فوج ہے، اور کوئی ہنسی تسی تو ہم تو کچھ ہیں ہی نہیں سر۔ تو لہٰذا اس کے اوپر نو کہتے ہیں نا کمپرومائز۔ تو یہ تڑی تھی جو وہ صدر صاحب کو کرا کے آئے، تو وہ کہہ رہے ہیں الیکٹرول کالج کریں گے، دیکھیں باجوہ صاحب بڑا یہ گند کر کے یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ سر عمران خان صاحب کے لیے رائت کا کوئی دروازہ نہیں کھلا، عمران خان صاحب کے لیے مسالت ابھی فی الوقت کسی طرف سے نہیں ہے، نہ پاکستان کی سیاست کی طرف سے، نہ پاکستان کی وہ کیا کہتے ہیں فوج کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، یوں کہہ لیں۔ بائی دی بک چلنے ہیں معاملات، بڑے طریقے کے ساتھ معاملات چلنے ہیں۔ عمران خان صاحب اچھے بچوں کی طرح ود ان دا رولز، ود ان دا فریم ورک آف جو ہے جو پاور پالیٹکس یا پالیٹکس جو دستوری فریم ورک ہے اس کے نیچے اگر کام کریں گے تو ویری گڈ، نہیں تو پھر سر بھج دین وان اکو جو دینے۔ یہ بات ہوگی۔ دوسری میں نے پتہ کیا جی کہ آرمی چیف صاحب نے کہا کوئی دورہ تھا، سنا ہے 5 تاریخ کو، جو ایک خبر وہ جھوٹو جھوٹ چتالی لندن سے چلائی جا رہی ہے کہ سنا ان کی جان کو خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کدے کو خطرہ ہے جان کو؟ آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹر میں وہ کون سا بندہ ہے جو توپ لے کے کھڑا ہے کہ وہ، یا کون سا وہ خودکش حملہ آور ہے جو وہ گھس گیا ہے کہ وہ عاصم منیر صاحب وہاں پہ اندر داخل ہوں گے تو وہ ان کو جفی ڈال کے بٹن دبا دے گا، ٹھا کر دے گا۔ خدا کا خوف کریں، وہ چیف ہے، وہ جو اس کی پرائرٹیز ہیں، اس کی پہلی پرائرٹی کہاں پہ تھی؟ اسٹرائک فورس کے جو کا دورہ کرنا، وہ ایل او سی کے اوپر چلے گئے پہلا دورہ۔
अच्छा, सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म से मिलना ये एक रवायत है, ओहदा संभालने के बाद वो आप जाते ही जाते हैं, मिलते हैं, अगर नहीं मिलेंगे तो फिर सर नौकरी नहीं हो सकती। फिर ये उसका मतलब होगा कि भाई तो आप आर्मी चीफ हैं, बादशाह सलामत नहीं है, आपको आपने बॉसेस को जाके सलूट करना है। तो ये वो वाला वो एक कंपल्शन थी, एक रवायत है, वो उन्होंने पूरी की। फिर वो कराची गए, वो फिर ये जो थी वादी तीरा जहाँ पे इस वक्त कह लें कि पाकिस्तान में इलाका खाली कराया, वो भी उसकी भी एक सिग्निफिकेशन है। अब उसके बाद वो बलूचिस्तान जाएंगे, लाहौर आएंगे। सर ISI तो किसी खाते में नहीं है, तो आसिम मुनीर साहब ने मतलब इतना एड्डा कोई बड़ा काम है। ISI फौज के बहुत से डिपार्टमेंट्स की तरह एक डिपार्टमेंट है एड्डा का। उसकी सिग्निफिकेशन जो है वो हम सिविलियंस, चूँकि हम महकूम कमी कमीन हैं जी, हमारे ऊपर जो है वो जो भी आफत नाजल होती है वो ISI के ज़रिए अभी तक होती है, मुसलत होती है। आखिरी आफत इमरान खान साहब की सूरत में थी, तो हमें वो ज़्यादा हॉन्ट करता है। जब हॉन्ट करता है तो फिर इसके कहानियाँ काट लो, जड़ियाँ कहानियाँ करनी हैं। कौन मतलब क्या, मतलब मैं मुझसे मेरी अच्छी खासी जनाब क्लास हुई, उस बंदे ने की, कहते यार तेरा दिमाग ठीक है, वो सोशल मीडिया के ऊपर चल रही है, ओके तो तुमने भी जनाब वो ट्रक की बत्ती के पीछे लगे हो, कोई ऐसी बात नहीं है। जब दिल करेगा, कोई ना रवायत है वहाँ का दौरा करने की, कोई ना कोई कंपल्शन है, और ना कोई बहुत ज़रूरी काम है कि जनाब वो नहीं किया तो जिसका कोई वो ये मतलब निकलता है वो ISI के हेडक्वार्टर नहीं गए तो ये मतलब। सर वो ISI के हेडक्वार्टर जाएगा सर, किसी का साह नहीं लेता जाना, डिसिप्लिन सर यूं करके खड़े होते हैं। आपने वो तस्वीर देखी है, और कई तस्वीर होती हैं आर्मी चीफ की। मैं सिर्फ आसिम मुनीर साहब की बात नहीं कर रहा, बाजवा साहब की उठा के देख लें, जिनको बारे में ये कहते हैं बब्बू बराल पता नहीं क्या क्या वो इन्होंने उनके बारे में लतीफ़े घड़ रखे हैं, ये PTI वालों ने उनकी नफरत में। पहले मोहब्बत में कसीदे पढ़ा करते थे, तो वो जब वो कहीं पे खड़े होते थे, ये देख लेना सर, ये आसिम मुनीर साहब वो स्टिक दे रहे थे जब पावर ट्रांसफ़र वो हो रही थी सेरेमनी, स्टिक दे रहे थे, तो बाजवा साहब आगे 2 कदम बढ़ के उन्होंने उनको गले लगा के थपकी दी। वो आर्मी चीफ वो स्टिक ले चुके थे, लेकिन पायन की जरूरत नहीं थी आसिम मुनीर साहब की। डिसिप्लिन ये होता कि वो चीफ को जाके बड़ा ईजी माहौल हो जाए, हाँ और भाई आप तो बाजवा ठीक रहे हैं ना, ये नहीं हो सकता, वो डिसिप्लिन है। तो लिहाजा वो जब आर्मी चीफ, कोई भी आर्मी चीफ जब भी अपनी किसी यूनिट में जाता है, किसी कोर में जाता है, और जहां पर वो क्या करे ISI के दफ्तर में जाता है, सर तीर वांगू सीधे खड़े होते हैं इंज करके, सर अख भी नहीं चमकते इंज। वो जब तक ये ना कहते बैठो, सर कोई नहीं बैठता, कमांडर होता है, कमांडर इसी को कहते हैं। तो सब कहानी है सर, अफवाहें चलाई जा रही हैं, क्योंकि फैज़ साहब के जाने के बाद अब वो कहानी ग्रुप फारग हो चुका है, तो अब अफवाहें चल रही हैं इंपॉर्टेंस जगाने के लिए। नवाज शरीफ को बहुत तकलीफ हो रही है कि इलेक्शन इमरान खान मांग रहा है, तो मैं इलेक्शन के अंदर यार खुदा का खौफ करें। बहरहाल खुदा का खौफ होता तो यहाँ तक मामला ना आते, सब झूठो झूठ 44 सर, सिर्फ अफवाहें, कुछ नहीं बढ़ना, सिर्फ कानून के मुताबिक चलेंगे और तरीके के साथ चलेंगे, मामला ठीक रहेंगे। टेढ़े मेढ़े होंगे तो अगले भी टेढ़ी उंगली से घी निकालेंगे, किसी को समझ आ जाए गुड, नहीं आएगी तो टेढ़ी उंगली जब कनस्तर के अंदर जाएगी घी निकालने के लिए तो आप ही समझ आ जाएगी। फिर वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।